रहमान अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट खान अकबर। K2 टेलीविज़न के प्रोग्राम अहवाल खैबर पख्तूनख्वा के साथ सैलाब से मुतासर इलाका बहरीन में हाजिर हूँ। नाजरीन, यहाँ पर सैलाब ने तकरीबन 26 अफराद को सैलाब बुर्द किए थे। इसमें 7 अफराद जान बाग हुए हैं, 7 में 3 अफराद लापता हैं और 16 अफराद ज़ख्मी हैं। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम आपको सबसे पहले जेल कॉलोनी ले जाएंगे। जेल कॉलोनी में जो सैलाब की तबाहकारी है वो वहाँ की जो रिहाइश पजीर है वो अपनी ज़ुबान आपको कहेंगे अपने नुकसानात के हवाले से। साथ ही हम आपको बहरीन बाज़ार में ताजर बरादरी, होटल इंडस्ट्री और साथ ही यहाँ की जो रहाइश है इनसे पता करेंगे कि हालिया सैलाब ने कितने हद तक नुकसानात किए हैं और बाज़ार की जो पुल है वो कितने हद तक मुतासिर है और साथ ही होटल, दुकानात और मार्केट्स को कितने हद तक जो है सैलाब बुर्द कर चुकी है और साथ ही घरों को कितने हद तक नुकसान दे चुकी है। और साथ ही हम आपको यहाँ पर जो तजावज़ात हैं दरिया के किनारे बार बार हुकूमती इदारे इनको तंबीह देते हैं, इनको इत्तला देती है कि आप अपने तजावज़ात जो हैं रिवर साइड से, दरिया साइड से जो है हटाइए ताकि सैलाब के वक्त वो नुकसान का सबब न बन जाए। साथ ही हम आपको सिविल इंतज़ामिया के पास ले जाएंगे कि जो मर चुकी है और जो ज़ख्मी है इनके हवाले से जो अक़दामात है और इनकी जो चेक्स दिए हैं वो कितनी हद तक दे चुके हैं। साथ ही यहाँ पे जो बहरीन की हीरो है जो उन्होंने जान की बाजी लगाकर उन्होंने कुत्ते को बचाया है, अफसर खान साहब, इनके पास भी आपको ले जाएंगे। और साथ ही यहाँ पर जितनी भी मसाइल लोगों की सैलाब से पैदा हुए हैं, वाटर सप्लाई के हवाले से, सड़कों की बहाली से और साथ ही पीने के साफ पानी के हवाले से हमारे साथ रहिए। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं सवात बहरीन की सबसे ज़्यादा सैलाब से मुतासर इलाका जेल कॉलोनी में मौजूद हूँ। यहाँ पर 200 के करीब घर मौजूद थे और इसमें 1500 से ज़ायद लोग रहते थे। साल 2010 के सैलाब में वह मुकम्मल तौर पर सैलाब बुर्द हो चुकी थी। अभी 10 साल बाद 2020 में एक दफ़ा फिर इसको सैलाब ने लपेट में लेके मुकम्मल तौर पर जो है सैलाब बुर्द कर दिया है। यहाँ पर लोग मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि इनकी घरों की क्या सूरत हाल है, इनकी जो सड़क है इनकी क्या सूरत हाल है और अभी तक हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से वो कितनी हद तक जो है मुतमईन है। आइए चलते हैं। सबसे पहले तो मैं K2 न्यूज़ का मशकूर हूँ कि वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए सबसे पहले और हमारा हाल पूछ लिया। दूसरा, मैं एक अर्ज़ करता हूँ कि ये वही गांव है बहरीन सवात का, जेल इसका नाम है। 1996 के वक़्त में इमरान खान साहब आज जो वज़ीर-ए-आज़म है वो ख़ुद आया और हमारे घरों के ऊपर झंडा लगाया और हमने उसी वक़्त से 96 से आज तक हमने उसके साथ जदोजहद किया है। लेकिन 2010 में भी हमारे ऊपर सैलाब आया, इमरान खान साहब ने हमारा नहीं पूछा। 2020 में भी हम पर सैलाब आया लेकिन इमरान खान साहब हमारा नहीं पूछता है। मैं उसके इमरान खान साहब को इनको पहुंचाना चाहता हूं कि वो हमारा जो है ना कुछ हाल पूछे, क्योंकि ये लोग 10 सालों से दर पदर के ठकरे खाकर आबाद नहीं हो सकते हैं अभी। और अभी तक अपनी मदद अपने तहत उन्होंने जो कुछ किया है तो वो सब लोग समझते हैं और सब ने देखा है। अफसोस और बदकिस्मती कि 2010 से लेकर आज तक यहाँ कोई हुकूमती कारिंदे ने हमारे साथ कोई कुछ नहीं किया है। मेरे ख्याल से ये होना चाहिए था कि ये जो जितने नुकसान हो गए थे ये हुकूमत का काम था, लेकिन हुकूमत ने हमारे साथ कुछ नहीं किया, ना हमारे रोड बनाया, ना हमें कुछ रास्तों में कोई मदद किया। ये जितने जो है हम अब सीमेंट देख रहे हैं ये NGO के बनाए हुए हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि इधर कम से कम 200 घरें हैं और 1500-2000 के लगभग लोग इधर आते जाते हैं सियाह लोगों के अलावा। तो मैं एक दफ़ा फिर दरख्वास्त करता हूँ अगर हुकूमत हो सके तो हमारे साथ मदद करे। इसके अलावा हमें पानी का मसला भी है, क्योंकि हमारे पास इतना नदी बहते हुए हमें भी वो साफ पानी नहीं मिलती। बहुत अफसोस है हमें इस बातों पर।
افسوس کی بات ہے یہ حالیہ سیلاب میں یہ روڈ تو مکمل تباہ و برباد ہوا. حالانکہ ایک بھائی نے یہاں بات بھی کی 1996 میں عمران خان جب سوات آیا تو پہلی دفعہ جیل آیا اور میرے خیال میں سب سے پہلے جھنڈا بھی انہوں نے یہاں پہ لگایا تھا. ابھی حکومت وقت کو چاہیے کہ ان کے لیے خدارا ان کے حال پہ رحم کیا جائے, ان کو کم از کم ایک بہترین روڈ مہیا کیا جائے, اور جن کے گھروں کو نقصان پہنچائے حکومت اپنی طرف سے ان کو گھریں بنا کر دے. اور ایک سسٹم وال پروٹیکشن وال کا مسئلہ ہے, حکومت کو سب سے پہلے چاہیے کہ وہ پروٹیکشن وال بین الاقوامی معیار کا بنایا جائے. جب سیلاب آ گیا یا سیلاب آ رہے تھے, پانی کا لیول مسلسل بڑھ رہا تھا اور ہم گھر سے نکل پڑے تو بچے خوف و ہراس کے عالم میں تھے. ابھی بھی پوری طرح وہ ریکور نہیں ہو پائے, ان پہ وہ ایک خوف و ہراس کا عالم, وہ چیخ و پکار ہو رہی تھی بچوں کی, اور بہت ہی خوفزدہ حالت میں یعنی ادھر ادھر دیکھ رہے تھے. اور راستے میں بلکہ میرے اپنے بچوں کا کہوں تو وہ جب یہ دریا کی طغیانی اور بڑھ رہی تھی اور پانی کے جو موجیں تھی وہ سڑک کو ٹچ کر رہی تھی تو وہ جا بھی نہیں پا رہے تھے, یعنی خوفزدہ تھے, نہ آگے جا سکتے تھے نہ پیچھے رہ سکتے تھے. ابھی میری حکومت سے اپیل ہے میاں شرافت علی صاحب سے, اس کے علاوہ محمود خان صاحب سے, اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب سے, کیونکہ انہی لوگوں نے, انہی نوجوانوں نے ان کو ووٹ دیا ہوا ہے, انہی کی وجہ سے وہ لوگ اقتدار میں آئے ہوئے ہیں. میرا یہ پرزور اپیل ہے, چاہے وہ شرافت ہے جو بھی ہے, میں کہتا ہوں کہ وہ خود یہ علاقہ وزٹ کریں اور صورتحال ان کے سامنے ہے. جب سیلاب آیا تو ہمارے گھروں پر بہت زیادہ پانی آیا تھا, اس لیے کہ ہم بہت پریشان تھے, بہت زیادہ پانی ہمارے گھر کے بہت قریب آئے تھے, ہمارے روڈز وغیرہ سب کچھ خراب ہو گئے تھے. حکومت سے مطالبہ ہے کہ آئے ہمارے حالات دیکھیں, ہمارے روڈز کے حالات دیکھیں, ہمارے گھروں کے حالات دیکھیں, تو پہلے اعلان کرے ہماری اس حکومت کے لیے. آج ناظرین احوال خیبر پختونخوا کے اسپیشل ٹرانسمیشن سیلاب کے حوالے سے پروگرام میں بحرین بازار میں بھی میں موجود ہوں. یہاں پر ہوٹل انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے لوگ, انجمن تاجران, اور ساتھ ہی یہاں پر جو علاقے کے معززین ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ حالیہ سیلاب نے ان کی کتنے حد تک نقصانات کیے ہیں اور ان کے ازالے کے لیے ابھی تک حکومتی اقدامات کو آپ کس نظر سے دیکھتی ہے. اور یہاں پر جو پل ڈیمیج ہوا ہے, یہاں پر دکانیں اور ہوٹل جو ہے اس کو سیلابی ریلی نے نقصان پہنچایا ہے. چلتے ہیں اور ان سے پتہ کرتے ہیں. یہ بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بدقسمتی ہمارے طرف ہے. 2010 سیلاب میں وہ تو تباہی کے حالات تھی, اور ابھی جو لاک ڈاؤن سامنے آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے سارے دنیا میں, اس میں بھی ہماری ہوٹل انڈسٹری, سیاحت سارے پاکستان میں وہ بھی تباہی کے دہانے پر آیا. اس کے بعد ذرا لاک ڈاؤن میں نرمی آ گئی تو 15-20 دن میرے خیال سے ہوٹل ایسوسیشن چلا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیا ایک آزمائش سامنے آیا, تو اس میں جو تباہی ہے وہ تو سارے کالام سے روان ہیں, اور سارے ہوٹل انڈسٹری ہمارے بحرین میں بھی سارے ہوٹلوں کو نقصان پہنچایا ہے, سارے ہوٹلوں کو. اور یہاں جو پل آپ کے سامنے ہے وہ بہہ گیا, اور ہمارے جو مسجد ہے وہ بھی بہہ گیا. اور یہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ابھی تو کل ہمیں تو بڑی توقع ہے, سی ایم صاحب آیا تھا, اور انشاءاللہ توقع ہے کہ سی ایم صاحب ہمارے علاقے کے لیے جو نقصانات ہوٹلوں کے ہیں, جو نقصانات عوام کے ہیں, اور جو نقصانات پل کے ہیں, انشاءاللہ امید ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے, انشاءاللہ وہ کرنے کے ان کو توفیق عطا فرمائے اور وہ کریں. یہ مین پول ہم لوگوں کا یہ جو بحرین میں یہ ہے, یہ تقریباً اس ٹائم جو نقشہ تھا اس کا ڈیزائننگ وہ الگ طریقے سے تھا, بعد میں پتہ نہیں یہ سیاسی نظر ہو گیا, اور یہ پل جو ہے جو تحت زمین ہے اس میں نیچے جو آنے سے اس کو ہمارا مسجد جو ہے یہ بھی افیکٹڈ ہو گیا, سارے بلال مسجد. اور یہ جو پرانا نقشہ ہم سی ایم سے اور اپنا جو شرافت علی ایم پی ایس صاحب, ہم نے کل بھی اس کو ادھر بتایا, کئی جوانوں نے اس کو ادھر درخواست کیا کہ یہ پل جو اپنا پرانا ڈیزائننگ ہے اس پر جائے, کم سے کم 15 فٹ اوپر جائے تو ہو سکتا ہے کہ اس کا زیادہ نقصان نہیں ہو. اور باقی جو اس دفعہ اور وہ 2010 کا جو سیلاب تھا اس میں فرق یہ ہے کہ ساتھ یہ کورونا لے کے بھی آیا تو قوم زیادہ متاثر ہوا, اس کو حکومت کے اقدامات سے مطمئن ہے. 2010 میں جب سیلاب آیا تھا 24 گھنٹے میں حکومت کی تمام مشینری
पानी की लोगों रास्ते को खोलने के लिए, जहाँ पर ज़्यादा नुकसान था उसको देखने के लिए। आज तक यहाँ कोई नहीं आया है, किसी ने विजिट भी नहीं किया है। वज़ीर आला साहब कल यहाँ तक आया था, यहाँ से वापस गया है, 5 मिनट उसका नहीं गुजरा है यहाँ। उसने इस तरफ देखा भी नहीं है कि ये बहरीन में कितने होटल, यहाँ पर 3-3, 4-4 कमरों में रेत भरा हुआ है और बस ऐलानात से कुछ नहीं होता है। एक तो महंगाई है, लोगों को 500, 250 रुपये एक 5 किलो चीनी पर ज़्यादा देना पड़ता है, 700 रुपये आटे की 20 किलो पर ज़्यादा देना पड़ता है, दवाई में 50% ज़्यादा देना पड़ता है, बिजली में देना पड़ता है। और ये ऐलानात करके जाते हैं और ये हाल ये है कि 5 दिन सैलाब हुआ है, लोगों को पानी नहीं मिलता है पीने का, बाकी तो छोड़ो, रोटी तो छोड़ो, लोग भूखे रहेंगे लेकिन उनको पानी नहीं मिलता है और रास्ते बंद है। जिस वक्त मेरे साथ बहरीन ट्रेडर्स फेडरेशन के सदर खानजादा साहब है, इनसे पूछते हैं कि साल 2010 के सैलाब और साल 2020 की इस सैलाब में बहरीन बाज़ार कितने हद तक मुतासर हो चुकी है। 2010 का जो सैलाब था वो इससे कम था, ये सैलाब ज़्यादा था, लेकिन इससे नुकसानात इसलिए नहीं हुई क्योंकि दरिया खुला था। दराल जो अपनी हदूद से आबादियाँ लोगों ने खुद हटाई है, अभी दराल खुला था और कोई नुकसानात जेल में हुई है, रास्ते में हुई है, लेकिन बिलाल मस्जिद शहीद हो गया और इसके बाद हमारा होटल इंडस्ट्री, रेस्टोरेंट, दुकानें सारा तबाह हो गए क्योंकि अभी तक पानी बहाल नहीं हुआ है। मतलब होटलें अभी तक पानी से भरे हुए हैं, रेस्टोरेंट भरे हुए हैं, किसी ने हमें पूछा ही नहीं है अभी तक कि भाई ये क्या हो रहा है। नुकसान तो बाजार में हुआ है, चलो रास्ते में हुआ है, वो तो अवामी मसाइल है, लोग फरमाएंगे, लेकिन मेरा मसला ये है कि मुझसे किसी ने पूछा ही नहीं, कोई होटल में भी नहीं गया ये पानी कैसे आया है। लिहाजा मैं वज़ीर आला MPS साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि आया हमारा साथ बैठे, हमारे नुकसान का अजाला करे क्योंकि हमारे करोड़ों का नुकसान हुआ है। एक छत तो अभी भी पानी में डूबा हुआ है, लेकिन किसी ने पूछा ही नहीं है। और मैं पिछले 2010 में जो सैलाब आया था उसके बाद अगर देखा जाए उस वक्त के CM साहब बहरीन नहीं आए थे, तो हम इस पर शुक्रिया अदा करते हैं CM साहब के, वो बहरीन आए, उनने यहाँ पर खुद आकर हालात का मुआयना किया और नोटिस लिया है। इंशाल्लाह पुल भी बनेगा। लोग तो अपने मदद तो मेहनत करेंगे, लेकिन यह सबसे पहले जो हुकूमत का फ़र्ज़ बनता है कि हुकूमत इसके साथ दे और इस आवाम की मुश्किल घड़ी में आवाम के साथ खड़े हो जाए। अभी तो हमारे मेरे ख्याल से तकरीबन PK 2 के तमाम लोग जो है जो पीने के पानी से मुहारिम है, क्योंकि हमारे इलाके जो ऊपर चला जाए ये सारा सैलाब लोगों पेप जो जब बह के चला गया है, अभी तो पानी नहीं है, सारे गंदा पानी पीते हैं। हमारे तो बस की बात ही नहीं है जी कि हम अपने नुकसानात का अजाला कर सके। ये तो हुकूमत का काम है, अगर करे तो ठीक है, नहीं करे तो हम तो पहले भी ऐसे ही थे, अब भी ऐसे ही हैं। और मसाइल तो इतने ज़्यादा हो गए हैं कि अभी तक कुछ हुआ भी नहीं है। बस यही है कि लोग आते हैं जाते हैं, लेकिन कोई मसला हम लोगों ने, न पानी का मसला हल हुआ है अभी तक, न रास्तों का मसला हल हुआ है। लोगों को बहुत बड़ा तकलीफ़ है, जो दरिया के साथ या नदी नालियों के साथ जिनके घरें थे उन लोगों ने, मिस्किनों ने अपना सामान बाहर निकाला, ऊपर से बारिश, यानी हर हाल में तबाह हो गए हैं लोग। अभी हम हुकूमत से और हुक्म वाला से ये अपील करते हैं कि अल्लाह के लिए इस इलाके के गरीब आवाम के लिए कुछ करे जी। हमें कोई सियासी पार्टियों की मसला नहीं है, हमें अपने इलाके के मसाइल का मसला है कि हमारे मसाइलों पर नज़र डाल रखा जाए जी। इस वक्त मेरे साथ बहरीन की नामी गिरामी शख्सियत साबिका सूबाई वज़ीर मलिक दीदार ख़ान मौजूद है। इनसे पूछते हैं कि इज्तिमाई तौर पर यहाँ पर जो गैर नाजायज़ तजावज़ात लोग बना रहे हैं, इनकी वजह से बहरीन की तारीख़ कितने हद तक जो है वो तबाह हो चुकी है और इनकी लिए हुकूमत और आवाम को क्या करना चाहिए जी। अभी आपने तजावुज़ात के बारे में कहा है, हुकूमत ने बार बार लोगों को ये कहा है कि रिवर साइड पे नज़दीक आप इमारत या कोई आबादी न करें, क्योंकि इससे पानी का जो दबाव होता है वो इस साइड पे होता है, लिहाजा वो आबादी फिर भी ख़राब हो जाते हैं। लेकिन आवाम हुकूमत के बात को पर तवज्जो नहीं देते और तजावुज़ात कर देते, इससे आवाम को भी मुश्किलात होता है और हुकूमत को भी नुकसानात का अज़ाला करना पड़ता है। लिहाजा इस सैलाब से हमें भी जिस तरह 2010 में सैलाब हुआ था उससे तबाही मच गई थी,
ابھی اسی طرح اس سیلاب میں بھی 2020 میں بھی اسی طرح کا سیلاب آیا اور کافی نقصانات ہوئے، جو مدین، شاگرام اور بیشگرام وغیرہ، بحرین، یہاں پول بحرین کا مین پول جو حکومت نے جو نقشہ تھا اس کو بدل کر کے بہت غلط سائز پہ بنایا تھا، اس سے لوگوں کو بہت نقصان پہنچا، مسجد بھی شہید ہوئی۔ لہٰذا ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں جو نقشے آپ بناتے ہیں اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ جو دریا کے درمیان یہ جو لوگ تجاوزات بنائے ہوئے ہیں، یہ لوگوں کا مال بھی نقصان ہوتا ہے، بعد میں یہ جب سیلاب آتا ہے اس وجہ سے لوگوں کا بھی مالی نقصان ہوتا ہے اور سرکار کے لیے دردسر بن رہی ہے۔ اس لیے ہم اس عوام کے لیے بھی اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو تجاوزات ہے یہ اللہ کے لیے پلیز اس میں تجاوزات اور نہ بنائیں۔ یار میں جو پہلے آیا تھا اتنا یہ خوبصورت منظر پیش کر رہا تھا، ابھی جو آیا کھنڈرات پیش کر رہی ہے ہمیں۔ تو یہاں پر دریا کے کنارے اکثر 2010 کے سیلاب میں سارے آبادیاں گر گئے تھے، اس کے بعد بھی کچھ لوگ دریا کے کنارے آبادیاں کر رہے ہیں۔ تو میں بالخصوص بحرین، مدین اور کالام کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ دریا کے کنارے آبادیوں سے گریز کرے اور تجاوزات سے گریز کرے، اور انشاءاللہ چند دن پہلے ہم نے کالام میں جتنے تجاوزات ہوئے تھے ان کو سب کو گرا دیا ہے، اور لوگ بھی وہ کافی خوش ہوئے ہیں ان سے۔ اس طرح میں تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ دریا کے کنارے آبادیوں سے گریز کرے، ان میں لوگوں کا بھی جانی و مالی نقصان ہوتا ہے اور حکومت وقت کو بھی کافی مشکلات پیش آتے ہیں۔ لہذا میں لوگوں سے پھر بھی اپیل کرتا ہوں کہ دریا کے کنارے تجاوزات سے گریز کرے۔ دریا کے کنارے بھی جتنی بھی تجاوزات لوگوں کی ہے، کالام میں تو ہم نے تمام تجاوزات کو ہٹا دیا ہے، دوسرے فیز میں ہم منگورا، مدین، بحرین میں بھی دریا کے کنارے جتنے بھی تجاوزات ہوئے ہیں ان کو ہٹائیں گے۔ جی ناظرین، ہم سوات بحرین کی وہی ہیرو کے پاس ابھی ہے جنہوں نے بحرین میں ایک اللہ کی بے زبان مخلوق کتے کو بچانے کے لیے جان کی بازی کی پرواہ بغیر پانی میں چھلانگ لگا کر کتا کو بچا لیا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو احوال خیبر پختونخوا میں خوش آمدید، اور وہی صورتحال جو ہے جو کہ آپ نے جان کی پرواہ کی بغیر چھلانگ لگا کر کتے کو بچا لیا۔ السلام علیکم، میرا نام افسر خان ہے اور میں پرانا گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں۔ پراپر بحرین میں میری چھوٹی سی یہ کیبن ہے جو پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے۔ یہ نماز کا ٹائم تھا اور نماز کے لیے 10 منٹ رہ گئے تھے، تو میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا تھا تو کافی شور شرابہ ہو رہا تھا، وہاں بہت سارے لوگ کھڑے تھے۔ میں نے کہا میں بھی دیکھوں کیا ہے نیچے، سیلاب تو آ رہا تھا جو ہے نا موجے کر رہا تھا دریا۔ تو میں نے دیکھا تو ایک امیر صاحب نے مجھے پیچھے سے آواز دی کہ امیر صاحب وہاں ایک کتا پھنسا ہوا ہے، وہ کوئی شیٹر ٹوٹا ہوا تھا تو مجھے وہ کتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے جو ہے نا دریا کی اس طرف چلا گیا، جب میں نے دیکھا تو کتا جو ہے نا مجھے نظر آ گیا، پھر میں نے پیچھے نہیں دیکھا ہے، میں نے صرف دل میں میرے ذہن میں 3 ہی باتیں چل رہے تھے، اس کتے کو بچانا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے، اگر یہ دریا مجھے ڈبا دے گا، مجھے بہہ کے لے جائے گا، انشاءاللہ تیرنا مجھے آتا ہے۔ جیسے جیسے میں کتے کے قریب بڑھنے لگا تو میرے پاؤں میں جوتے نہیں تھے۔ ایک بات میں اور شامل کرنا چاہتا ہوں کہ میرے پاؤں کٹ رہے تھے تو پھر بھی میں نے جو ہے نا پیچھے نہیں دیکھا، جو پاؤں کٹے کچھ نیچے چیزیں نوکیلے چیز تھے وہ مجھے چبھ رہے تھے۔ تو میں جب کتے کے قریب پہنچا تو میرے ذہن میں ایک دوسرا خیال آ گیا، شاید یہ کتا جو ہے نا پاگل ہوگا یا کوئی کیسا ہوگا، جب میں اس کو ہاتھ لگاؤں گا شاید یہ مجھے کاٹے۔ تو میں نے جو دوسرے طرف جو امیر صاحب کھڑے تھے میں نے اس کو اشارہ کر دیا کہ یہ امیر صاحب یہ کتا مجھے کاٹے گا۔ اس نے کہا نہیں کاٹے گا، تو اس کو ہاتھ لگا۔ جب میں اس کے قریب پہنچا تو میں نے اس کی ران پہ ہاتھ لگایا تو وہ نہیں ہلا، وہ تو بیچارہ بھوک کی وجہ سے، سردی کی وجہ سے نا، پانی بھی بہت تیز تھا، وہ کانپ رہا تھا۔ میں نے اس کی گردن سے پکڑ کر اس کو جیسے اٹھایا تو اللہ پاک نے میرے جسم میں اور بھی طاقت رکھ دی۔ تو میں اس کو جو ہے نا اس طرف آیا اور میں نے صرف اللہ کی طرف توجہ کیا کہ یا اللہ آپ بھی مجھے بچاؤ گے، میں اس کو کتے کو جو ہے نا ہر صورت میں بچانا چاہتا ہوں۔ ایک ذرہ برابر بھی میرے دل میں یہ خیال نہیں آیا کہ میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، میرے دکان کا کیا ہوگا، مجھے ایک ذرا 1% بھی جو ہے نا اپنی موت کی فکر نہیں ہوئی۔
ایک بات میں اور کرنا چاہتا ہوں کہ سب جو ہے نا لوگوں کو پتہ ہے، بحرین والوں کو بھی پتہ ہے اور پرانے گاؤں والوں کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ نے جو ہے نا ہماری زمینوں پر سیکشن 4 لگا کر ہمارے جو ہے نا زمینوں پر جو ہے نا وہ زمینیں لے لیا، ہمارے اس پہ گھر بنا ہوا تھا وہ گھر بھی لے لیا۔ میں حکومت صاحب کچھ لینا چاہتا، صرف میرا گھر مجھے واپس دلا دو، وہ نقشہ وہاں سے ہٹا کر اور جو ہے نا دوسری جگہ میں زمین میرے سے لے لیا جائے، لیکن اس گھر میں نے جو ہے نا بچپن گزرا ہے، میں نے وہاں سوکھ کر روٹی کھا کے جو ہے نا جنگل سے لکڑیاں لے کر وہ گھر بنایا تھا۔ بس میں حکومت سے یہی کہتا ہوں کہ میرے وہ گھر مجھے واپس دلا دے بس۔ یہ بھائی ہم سب کے لیے قابل فخر ہے، پوری کوہستانی برادری کے لیے قابل فخر ہے کہ ایک بے زبان جانور کو اس نے اپنی جان کی بازی لگا لیا اور اس کو بچا لیا۔ یہ ہم اور سارے انسانوں کے لیے ایک سبق آمیز بات ہے۔ جی ناظرین، K2 ٹیلی ویژن کی اسپیشل ٹرانسمیشن سیلاب کے حوالے سے بحرین میں ہم نے آپ کو جیل کالونی کا احوال بتایا۔ لوگوں نے کہا کہ یہاں پر 200 کے قریب گھر ہیں اور اس میں 1500 سے 2000 کے قریب لوگ رہتے تھے، اور سیلاب میں وہ مکمل طور پر متاثر ہو چکے ہیں۔ ان کی سڑک مکمل طور پر سیلاب برد ہو چکی ہے، ان کی گھروں میں پانی جو ہے وہ بہہ رہی ہے، اور ساتھ ہی یہاں پر جو نقصانات ہو چکے ہیں ابھی تک پینے کے صاف پانی کی لائنیں بحال نہیں ہوئے ہیں۔ ساتھ ہی یہاں پر ہم نے آپ کو جو ہے ہوٹل انڈسٹری کی احوال تفصیل کے ساتھ انہوں نے آپ کو بتایا۔ ساتھ ہی ہم نے آپ کو افسر خان کا حوال بھی دکھایا۔ افسر خان نے عالیہ سیلاب میں کتے کو بچایا تھا اور انہوں نے انسانیت کی بہت زیادہ قدر کی ہے، اور اعلیٰ مثال جو ہے وہ بحرین کی تاریخ میں انہوں نے زندہ کیا ہے۔ آپ نے ہمارے K2 ٹیلی ویژن کی اسپیشل ٹرانسمیشن احوال خیبر پختونخوا بحرین سے پسند کیا ہو۔ دوسری پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔